بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیسے ہیں دوستو؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا پاک سیٹ پہ آپ کیسے دیکھ سکتے ہیں ایم بی سی بالی ووڈ اور آئرب ٹی وی وغیرہ، آئرب ون، آئرب ٹو اور ایم بی سی ایکشن اور آئی فلم اور آئی فلم ٹو وغیرہ کے چینل آپ کیسے دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، بدر ساتھ میں نے لگائی ہے 26 ڈگری پہ، اس کو میں نے ٹریک کیا ہے۔ اور یہاں پہ آپ 42 ایسٹ لگا سکتے ہیں ترک ساتھ، اور اسی کے ساتھ جو ہے نا آپ لگا سکتے ہیں یہاں پہ 52 ایسٹ۔ ٹھیک ہو گیا دوستو، یہ آپ اس کی ایل این بی کی پوزیشن بھی دیکھ لیں پاک سیٹ کے ساتھ، اور چیک کر لیں آپ کے پاک سیٹ کے ساتھ آپ بدر ساتھ کس جگہ پہ آپ ٹریک کر سکتے ہیں۔ تو میں ہوں عبدالغفار اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ تو جو دوست میری ویڈیو پہ نئے، تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبا دیں۔ تو ملتے ہیں دوستوں نیکسٹ ویڈیو میں، فی امان اللہ۔